ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین، اس خبر کی تفصیلات پر جانے سے پہلے ہم بڑے لوگوں کا ایک محاورہ آپ کو سنانا چاہتے ہیں جو اس خبر سے بالکل جڑا ہوا ہے، جو اکثر کہا کرتے تھے کہ گھر کی کھیتی کو باڑھ لگائے تو باڑھ خود ہی کھیت کو کھا گئی۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ناظرین، عوام کی خدمت، عوام کی فلاح بہبود، عوام کی حفاظت کے لیے پولیس محکمے کو قائم کیا گیا، جہاں پر چاہیے کہ پولیس عوام کا بھروسہ جیتے اور عوام کے لیے کام کرے اور عوام کے بیچ اپنی ایک اچھا مقام بنائے۔ جبکہ حیدرآباد کے سٹی پولیس کمشنر شری انجنی کمار کی جانب سے فرینڈلی پولیس کے نام سے عوام میں شعور بیداری کی جا رہی ہے، تو دوسری طرف ایسے پولیس ملازمین ہیں جو رشوت لینے سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ سائنات گنج پولیس اسٹیشن کے سب انسپکٹر ایم راجو کے ساتھ پیش آیا، جنہوں نے 10,000 کی رشوت طلب کی تھی، جسے اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے ایک منصوبے بند طریقے سے ایم راجو کو 10,000 کی رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے اینٹی کرپشن بیورو کے سٹی رینج 2 کے ڈی ایس پی آشیشور راؤ نے تمام تفصیلات سے واقفیت کرائی۔ آئیے ناظرین، اسی کے اوپر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں ہمارے نمائندے عبد الرحیم کے ساتھ۔ شائنات گنج کا ایس آئی ایم راجو اے سی بی کا ریڈنڈنٹ پکڑا گیا۔ انہوں بیگم بازار کا ایک بیپاری کے پاس سے 10,000 روپیز ڈرائیو لینے کے ٹائم پہ اس کو ریڈنڈنٹ پکڑ لیا، اور 10,000 بھی اس کے پاس سے ہم ریکوری کر لیا۔ یہ امید جیسوال بول کے ایک بیپاری بیگم بازار والا، دیپاولی کا ٹائم پہ وہ شاپ زیادہ ٹائم کھلا رہنے سے انہوں جا کے فوٹو نکال کے اس کو اوپر پٹی کیس ڈالتا کر کے اس کو ڈرا کے 10,000 ڈرائیو پوچھا۔ انہوں 10,000 آج لانے کے لیے بولا تو انہوں پی ایس لا کے دے رہے، دینے کے ٹائم پہ ہم ریڈنڈنٹ پکڑ کے اس کو کیس کر دے رہے ہیں، ایم راجو کو اوپر کیس کر کے آج انویسٹیگیشن کر رہے ہیں۔ یہ پولیس سر شائنات گنج پولیس اسٹیشن ایس آئی ایم راجو سر، تو ہمارے کو کوئی ایک ہی آدمی کمپلینٹ دیا، اس کو اوپر ہی کیس ہو گئے، ابھی باقی لوگوں کے پاس بھی کوئی ہے تو آ کے کمپلینٹ دے سکتے۔ میرا نام اچھیشور راؤ، سٹی رینج ڈی ایس پی۔